جاكي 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 جي بوتو چھوڑو جي عوام صدا جي عوام جي خواجہ سرا جي عوام صدا جي عوام حق حق آپ کا ہے حق ہمارا نہیں ہے حق ہمارا خاندان کا نہیں ہے آپ وارث ہیں آپ سندھ کے وارث ہیں خواجہ سرا سندھ کے وارث ہیں میرے دادا کا وارث صرف میں ہی ہوں مگر سندھ کے وارث آپ ہی ہیں اب اپنے حقوق ان سے ہی لے لے جس نے تیرے حقوق لیے تھے اللہ آپ کو ہمت دے اللہ آپ کو حیاتی دے جی عوام نعرہ حیدری یا علی